नौजवान है बड़े मायूस हैं, फिर उनके साथ कोई धोखा तो नहीं होगा। मिडिल क्लास को आगे आना चाहिए, आम लोगों को मौका मिलना चाहिए, पार्टी में जमहूरियत होनी चाहिए, पार्टी के अंदर मेरिट का एक सिस्टम होना चाहिए, सिर्फ वडेरों और जागीरदारों का कब्जा नहीं होना चाहिए इख्तिदार के ऊपर। सारे मान रहे हैं इस बात को। बात ये है कौन माने कि मैं गलत रहा हूँ आज तक। जिसने लोगों के भले की बात की उसको लोगों ने सबसे ज्यादा तनकीद का निशाना बनाया है ना। हम सुन रहे हैं आपकी जब से ये तहरीक लॉन्च हुई है, ये बातें सुनने में महज बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन फिर ये कोई हनी ट्रैप तो नहीं है हमारी आवाम के लिए? नहीं, हनी ट्रैप तो तब होना कि जब आपको ये बातें बताने वाला आदमी कह रहा हो कि ये करूँगा, मुझे वोट दें या मुझे वज़ीर आज़म बनाएं, तो फिर वो अपने मफाद के लिए आपको ट्रैप कर रहा होगा। इसका मतलब अपनी कुर्सी के लिए, अपने इख्तिदार के लिए, जैसे आज से 78 साल पहले होता रहा पाकिस्तान के अंदर। वो आदमी आपसे कह रहा है कि सर आप चलिए मेरे साथ, रोज़ा रसूल पे चलते हैं, मेरे सर पे कुरान मजीद रखिए और मुझसे दो बातों का हलफ ले लें। एक तो ये कि ये जो मैं कुछ कह रहा हूँ ये किसी की ईमा पर नहीं, किसी के कहने पर नहीं, और किसी के खिलाफ नहीं। ये नहीं कि यार फलां के खिलाफ खास तौर पे, बाकी तनकीद आप सब पे करते हैं, लेकिन स्पेसिफिकली कि यार इस आदमी के या इस तहरीक या इस पार्टी के अगेंस्ट, ये मुझसे हलफ ले लीजिए। दूसरा हलफ रोज़ा रसूल पे ले जाके मुझसे सर पे कुरान रखवा के ये ले लीजिए कि मेरा इससे आज ना कोई मफाद वाबस्ता है, ना कल इससे मेरा कोई मफाद वाबस्ता होगा, चाहे वो कोई ओहदा है, चाहे वो डिसीजन मेकिंग की कोई पावर है, चाहे वो किसी तरह का कोई डायरेक्ट इनडायरेक्ट कोई और फाइनेंशियल या कोई और मफाद है। तो मुझसे जैसे आपकी तसल्ली होती है, हम दोनों भाई चलते हैं और चल के इस बात पे, तो ये मैं इसी तरह से वजाहत कर सकता हूँ। और बाकी दिलों के हाल परवरदिगार की ज़ात जानती है। आने वाले आइंदा इंतखाबात में क्या आपकी तहरीक पार्ट लेगी और किस सतह पर लेगी? अच्छा, मेरी ख्वाहिश है, फैसला तो ये लोग करेंगे, नौजवान जो हैं इंशाल्लाह जब ये पार्टी बनाएंगे और उसके मुंतखब ओहदेदार मुंतखब होंगे तो वो तय करेंगे उनको क्या करना है। लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि 2029 में इन मिडिल क्लास लोगों में से, आप लोगों में से, गली मोहल्ले के लोगों में से इंशाल्लाह ये पार्टी, ये तहरीक इतना एम्पावर करे कि एक मिडिल क्लास नौजवान इस मुल्क का वज़ीर आज़म हो। 2029 जो है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है, तो अगर ये विजन कंप्लीट होता है इंशाल्लाह, तो मैं कहता हूँ पाकिस्तान की किस्मत बदल जाएगी। इस विजन से इनकार कौन करता है कि पार्टी में जमहूरियत होनी चाहिए? सवाल किया आपसे कि हनी ट्रैप तो नहीं है, मतलब अवाम हमारे जो नौजवान है बड़े मायूस हैं, फिर उनके साथ कोई धोखा तो नहीं होगा? नहीं, इंशाल्लाह। देखिए ना, धोखा करने का पीछे कोई ना कोई मकसद होना चाहिए ना, और वो मकसद ये रहा है कि हमें बनाएं, मुझे दें मौका, है ना। वो मैं तो वो कह नहीं रहा हूँ। मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि इस नज़रिए पर तकरीबन सब लोग मुत्तफ़िक़ हैं कि मिडिल क्लास को आगे आना चाहिए, आम लोगों को मौका मिलना चाहिए, पार्टी में जमहूरियत होनी चाहिए, पार्टी के अंदर मेरिट का एक सिस्टम होना चाहिए, सिर्फ वडेरों और जागीरदारों का कब्जा नहीं होना चाहिए इख्तिदार के ऊपर। सारे मान रहे हैं इस बात को। लेकिन बात ये है कौन माने कि मैं गलत रहा हूँ आज तक। मैं नवाज शरीफ जीवे कहता था, आज तक मैं गलत था, या मैं कहता था इमरान खान ही मुल्क को बचाएगा, मैं गलत था, या मैं कहता था कि नहीं जनाब बिलावल भुट्टो और जो है ना वही इस मुल्क के मसीहा और निजात दहिंदा, मैं गलत था। अपने आप से लड़ना है कि नहीं यार वाकई मैं गलत था, और फिर ये दोस्तों ने भी कहना है कल, ओ यार तू कल तक तो इमरान खान जिंदाबाद कह रहा सी, और अब तू जो कह रहा है कि यार अवाम राज की बात कर रहा है। तो ये उस लड़ाई को जो लड़के जीत जाएगा ना, वो अवाम राज तहरीक में आ जाएगा, और बाकी लोग भी आएंगे, लेकिन थोड़ा वक्त लगेगा उनको। तो ये जिसमें ये दिलेरी होगी ना अपने आप को गलत मानने की, वो आप यकीन कीजिए। मैं भी सुन रहा था कि आप स्टेज पे कहे थे कि तकरीर में मतलब आपको तनकीद भी हो रही है, सारा कुछ हो रहा है, तो जिस तरह आप सहाफ़त में सख्त सवाल पूछते थे, आप तैयार हैं इस तरह के सख्त सवालों के इल्ज़ामात के? मुझसे पूछे जा रहे हैं सवालात और मैं तैयार हूँ, और मैं आपको बड़ी दयानतदारी से, ये नहीं क्या आपको लगता है कि मैं कोई इतना बेवकूफ़ आदमी था कि मुझे ये पता था कि मैं आऊँगा और एक नई तहरीक की और नई पार्टी की बात करूँगा और सारे लोग तालियां बजा के कहेंगे सर वेल डन, हम आपके साथ हैं? मुझे पता ही होगा। तारीख़ इंसानी का मुताला किया हुआ है मैंने, हम सब जानते हैं, हम भी हिस्ट्री के स्टूडेंट्स हैं भाई। दुनिया में जो कोई भी नई बात लेकर आया, नया पैगाम लेकर आया, किसी ने नई तहरीक शुरू की, सब लोगों ने उस पर, यानी जिसने लोगों के भले की बात की उसको लोगों ने सबसे ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया है ना। मैं तो कहता हूँ वही बात कि नौज़ुबिल्लाह, हम तो जूतों के खाक के ज़र्रात के बराबर भी नहीं है। लोगों ने पैगम्बरों को माफ़ नहीं किया, तो हम और मेरी और आपकी क्या ही औकात है? तो मैं बिल्कुल सोचते समझते हुए, कैलकुलेटेड, जितना मैं तसव्वुर कर रहा था उसके मुकाबले में तो कोई मुखालफत नहीं हो रही। जितनी मैं देर से तवक्को कर रहा था उससे तो कहीं जल्दी लोग जुड़ना शुरू हो गए हैं इसके साथ। तो मैं समझता हूँ कि ये नज़रिए की, इस बयानिए की ताकत है इंशाल्लाह। खुश ना, अभी यही हम वाज़ेह नहीं कर पा रहे कि ये पार्टी नहीं है सर, ये एक तहरीक है, और इंशाल्लाह ये तहरीक इस मुल्क में एक पार्टी को मार्ज़ वजूद में लेकर आएगी, फिर उसकी क्लियर हर चीज़ वाज़ेह होगी। इसकी सिर्फ एक चीज़ वाज़ेह है कि एक ऐसी पार्टी बननी चाहिए जिसमें जमहूरियत हो, मेरिट हो, और मिडिल क्लास और आम लोगों के पास बराबर का मौका हो कि वो भी पार्टी को लीड कर सकें और मुल्क की क़यादत कर सकें। बस इतनी बात। आप जितने मसाइल और कहिए, चाहे बलूचिस्तान, चाहे दहशतगर्दी, चाहे महंगाई, चाहे बेरोजगारी, चाहे गुर्बत, लाकानूनियत, नाइंसाफ़ी, मैं ये कहूँगा ये सारे मसले हल हो जाएंगे जब आप एक ऐसा सिस्टम बनाएंगे जिसमें सबसे काबिल आदमी ऊपर आए और वो इन मसाइल को ठीक तरह से हल करें, और अकेले नहीं, मशवरे से, जमहूरियत के जरिए इंशाल्लाह। जी मुझे पूछना था क्या हो गया भाई? जी सबसे सुनेंगे। मैं यही बात ये है
اقرار بھائی سر ایک منٹ دے دیجیے. اقرار بھائی بات یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے سیاسی جماعت میں بھی نہیں آنا, جی میں سیاسی جماعت بھی لانچ نہیں کر رہا, اور آپ نے جو ٹارگٹ فٹ کیے ہیں اس کے لیے آپ کو سیاسی جماعت میں اقتدار میں آنے کی ضرورت ہے, کیونکہ عام آدمی کے اگر پاس اگر چاہتے ہیں آپ کے اقتدار آئے تو اس کے لیے آپ کو بہت بڑے قانون سازی کی ضرورت ہے انشاءاللہ. تو اس کے لیے آپ کو اقتدار میں یا اسمبلیوں میں پہنچنا چاہیے. تو ایک طرف تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم سیاسی جماعت نہیں بنا رہے, سیاست میں نہیں آئیں گے, اور دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ عام آدمی تک اقتدار پہنچے گا. کیسے پہنچے گا؟ اچھا میں یہ کہہ رہا ہوں میں سیاست میں نہیں آؤں گا, یہ سارے لوگ تو انشاءاللہ رول کریں گے پاکستان کو, اللہ نے چاہا ان نوجوانوں میں سے تو انشاءاللہ قیادت ضرور آگے آئے گی. تو میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ میں بھی اس بنیاد پر کوئی عہدہ یا کوئی ذمہ داری لینے کی بات نہیں کر رہا کہ اگر میں نہیں کہتا جی, میں چیلنج کرتا ہوں سر, یہ سارے کیمرے لگے ہوئے ہیں, 78 سال کی پاکستان کی تاریخ میں جو بندہ آیا اس نے کہا جی مجھے وزیر اعظم بنائے, میں تبدیلی لے کر آؤں گا, مجھے ووٹ دیں جی میں انقلاب لے کر آؤں گا, میں یہ کروں گا, میں وہ کروں گا. میں کہہ رہا ہوں آپ میں سے وزیر اعظم بنے گا تو ملک بدلے گا, آپ لوگوں میں سے لیڈرشپ ایمرج ہوگی تو انشاءاللہ تبدیلی آئے گی, آپ کے بچے بچیوں میں سے, آپ کی اولادوں میں سے کوئی ٹیلنٹ کی بنیاد پر آگے آئے گا تو وہ پاکستان کو ٹھیک کرے گا. یہ میں بڑی وثوق سے, بڑی عاجزی سے چیلنج کر رہا ہوں کہ آج تک یہ کسی نے نہیں کہا تحریک چلا کے, یہ پارٹی بنا کے, یہ موومنٹ کہ جناب میں کوئی عہدہ نہیں لوں گا. میں ایک منٹ جی سر. اچھا اقرار بھائی آپ یہ بتائیں, سب سے پہلے آپ بار بار یہ کہہ رہے ہیں, سیکنڈ کرتا ہوں سوال کو, آپ عہدہ, آپ وزیر اعظم, آپ وزیر اعلیٰ کیوں نہیں بننا چاہتے؟ کیا آپ کے اندر ابیلٹی نہیں ہے؟ آپ قوم کو نہیں سنبھال سکتے؟ آپ قوم کے معیار پر نہیں پورا اتر سکے؟ سب سے پہلے آپ یہ بتائیے گا. سیکنڈ, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ میں سے, مجھ میں سے, ہمارے 3 قسم کی کیٹیگری ہے. آپ نے جو کی ہے اس میں میں تھوڑا سا پیچھے لے کے آتا ہوں. ایک غریب عوام جس میں کھڑا ہوں, اس سے اوپر ایک مڈل طبقہ جس میں یہ بیٹھے ہیں, اور اس سے اوپر ایک وہ طبقہ جنہوں نے ہمیں ہراسمنٹ میں رکھا ہوا ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ لوگ تو الیکشن لڑ سکتے ہیں, کروڑوں روپے کا اقرار بھائی الیکشن ہے, لاکھوں کا, ہزاروں کا نہیں ہے. غریب کے ہاں نہ تو ایجوکیشن ہے, غریب کے ہاں نہ کوئی صحت ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر میں الیکشن لڑتا ہوں, عوام راج, میں راج کرنا چاہتا ہوں, اپنے محلے میں کرنا چاہتا ہوں, میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, میرے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں, میں جب آواز اٹھاؤں گا, میں نام لینا چاہتا ہوں, حق کی آواز اٹھانے والا ارشد شریف آپ کا بھی ساتھی, اس کے بعد سیکنڈ آواز اٹھانے والا عمران ریاض, اس کے ساتھ کیا ہوا؟ آپ ایک خود آواز ہے حق اور سچ کی. آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے ہم دن رات دیکھتے ہیں. میں اگر حق کی آواز اٹھاؤں گا, اقرار صاحب مجھے تو یوں اٹھا لیا جائے گا, اور جب مجھے بند کر دیا جائے گا میرا تو سارا کچھ بند ہو جائے گا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ جس بندے کو سربراہ, اچھا آپ سربراہ بھی نہیں ہے, آپ وزیر اعظم بھی نہیں ہے, جس بندے کو آپ لے کے آئیں گے ہمارے پاس وہ فرشتہ بھی نہیں ہوگا, اور اگر وہ بندہ ہماری بات نہیں سنے گا تو پھر آپ اس کو. اچھا جزاک اللہ. اب مجھے یاد رہ جائیں آپ کے سوال پہ 2 منٹ دیجیے گا. آپ نے سب سے پہلے یہ کہا کہ میں کیوں نہیں بننا چاہتا, مجھ میں قابلیت یا صلاحیت نہیں ہے. میں کون ہوں تو اپنی قابلیت یا صلاحیت کو جج کرنے والا؟ کوئی میکینزم ہو نا, کوئی پیرامیٹر ہو, کوئی نہیں آپ کہتے رہیں لیکن کوئی پیرامیٹر نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پہ میں اپنے آپ کو ایویلویٹ کر سکوں کہ میں قابل ہوں یا نہیں. اچھا دوسری بات یہ کہ جو نظریہ ہے ہمارا کہ جس میں عام لوگ آگے آئیں, مڈل کلاس لوگ آگے آئیں, برابر اپارچونٹی ہو, وہ نظریہ دم توڑ جائے گا جس دن میں پہلے دن سیٹ پہ خود بیٹھ جاؤں گا. اگر میں کہوں جی میں پارٹی کا چیئرمین ہوں اور بس میں پھر عام لوگ, ہوگا نہیں. آج تک جو لوگ بھی خود چیئرمین بن کے یہ کہتے ہیں نا کہ جی ہم عام لوگوں کو آگے لائیں گے, جھوٹ بولتے ہیں وہ. آپ جب خود سیٹ پہ بیٹھ گئے, آپ ساری زندگی میک شور کریں گے کہ کوئی ایسا سسٹم نہ بنے گا جس میں عام آدمی قابلیت کی بنیاد پر آگے آئے. آپ میک شور کریں گے صرف میرے چاپلوس لوگ آگے آئیں, صرف میرے خوشامدی آگے آئیں, یا سب سے بیوقوف لوگ آگے آئیں تاکہ میری سیٹ کو کوئی خطرہ نہ ہو. تو یہ قربانی کسی آدمی کو دینا ہے کہ وہ اپنی سیٹ یا اپنے عہدے کی خواہش کو قربان کرے تاکہ ایک برابر کا موقع سارے لوگوں کے لیے ہو, اور ایک اور ایسی پارٹی نہ بن جائے جو اقرار الحسن کی پارٹی ہے, چاہے تانگا پارٹی ہی ہو, لیکن جی یہ اقرار الحسن کی ہے, یہ عبد الشکور کی ہے, یہ عبد الغفور کی ہے, اسی کو تو ڈینائی کرنا ہے, اسی کی تو. دوسری آپ نے کہا پیسے کہاں سے آئیں گے. سر سادہ سی گزارش ہے, ایک تو یہ نظام جس کے ذریعے ہم عام لوگوں سے جوڑ رہے ہیں, آنے والے وقتوں میں آپ کو یہ بینر, پوسٹر, یہ پراڈو, 2024 کا الیکشن اس بات کی غمازی ہے کہ آپ جس بات پر لوگوں کو قائل کر لیں, اب لوگوں کو ووٹ دلوانے کے لیے آپ کو پیسے کی ضرورت نہیں ہے. 2024 میں آپ بھی جانتے ہیں برادری کی بنیاد پر, پیسے کی بنیاد پر, یہ بہت سارے جو باقی فیکٹرز ہوتے ہیں ہمارے, ان کی بنیاد پر نہیں. لوگوں نے ایک بات جس پر وہ قائل تھے اس کی بنیاد پر ووٹ دیا, ڈھونڈ کے ووٹ دیا لوگوں نے. تو اگر آپ اپنے نظریے پر لوگوں کو قائل کر لیں گے تو سر 2024 کا الیکشن ہمارے لیے ایک بیس ثابت ہو سکتا ہے. دوسری بات جو آپ نے کہی کہ اٹھا لیا جاتا ہے وہ سارا, دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں ہے, پاکستان کی تاریخ رہی ہے. میں گزارش یہ کرتا ہوں کہ یہ آپ بتاتے ہیں علامات, میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ علامات ہیں, سر درد ہے, بخار ہے, جو علامات ہیں کہ جس کے نتیجے میں سب کچھ ہو جاتا ہے. میں کہتا ہوں انفیکشن کو ٹھیک کیجئے. انفیکشن کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی جو زور آوری ہے
اس کو کم کریں. اچھا یہ کب کم ہوگی؟ یہ کم تب ہوگی سر جب آپ ان لوگوں کو گریبان سے پکڑ کے گھر سے باہر نکالیں گے جو اسٹیبلشمنٹ کے آنے کے لیے کنڈی کھولتے ہیں آپ کے گھر کے اندر سے بار بار. آپ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ بالکل ضرور کیجئے, فیشن بھی ہے, آپ کو حق بھی ہے ضرور, لیکن سر یہ جو اسٹیبلشمنٹ کے مارشل لا لگنے پر مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں, کبھی ان کا گریبان بھی پکڑیے, ان کو آپ انقلابی مان لیتے ہیں. کبھی کو کہتا ہے ووٹ کو عزت دو, تسی کہتے ہیں یہی جمہوریت ہے. کبھی کو کہتا ہے حقیقی آزادی, آپ کہتے ہیں یہی جمہوریت ہے. ماضی بھول جاتے ہیں آپ کا. حقیقی آزادی کہنے والے نے مشرف ڈکٹیٹر کو ووٹ دیا ہوا ہے. حقیقی آزادی کا نعرہ لگانے والے نے راحیل شریف کی انگلی اٹھوائی ہوئی ہے. حقیقی آزادی کا نعرہ لگانے والے نے جنرل فیض سے فیض لیا ہوا ہے. جنرل ظہیر الاسلام جنرل پاشا کی گود میں پلے ہوئے ہیں. انہوں نے جنرل عاصم سلیم صاحب کو جو پاپا جونز والے تھے ان کو کلین چٹ دی ہوئی ہے. حقیقی آزادی, آج حقیقی آزادی کیسے مان لیں ہم 20 سال کا؟ اچھا جی جنرل نواز شریف ووٹ کو عزت دو کہتے تھے, ہم ان کو جمہوریت مان کے بیٹھ گئے تھے. اور بھائی دیکھو انہوں نے عوامی جلسوں میں کہا ہوا ہے ہم جنرل ضیاء کے مشن کو آگے بڑھائیں گے. تو سر جب تک آپ اپنے گھر کے ان لوگوں کا گریبان پکڑ کے ان کو باہر نہیں نکالیں گے نا, یہ کنڈیاں کھولتے رہیں گے اسٹیبلشمنٹ کے لیے بار بار. آپ غلط طرف مسئلے کی طرف جا رہے ہیں. بندوق والوں سے آپ کہتے ہیں ادھر جناب گنڈاسا اٹھا کے سلطان رائی بن کے ہم جناب بڑھ کے ماریں گے. جو آپ کے اختیار میں ہے آپ کا گھر ٹھیک کرنا, اس فرد کو گھر سے نکالنا جو بار بار واردات کرواتا ہے اور واردات کے مال میں سے, چوری کے مال میں سے آدھا حصہ لیتا ہے اقتدار کی شکل میں, اسے آپ کہتے ہیں نہیں جی وہ انقلابی ہے, وہ لیڈر ہے, وہ مسیحا ہے. جب تک اس مائنڈ سیٹ سے نہیں نکلیں گے تب تک آپ بھی اٹھائے جاتے رہیں گے, ہم بھی اٹھائے جاتے رہیں گے. علامات پر نہیں سر, انفیکشن کو, یہ جو کنڈی کھولنے والے نا ہمارے گھر کی, ان کو نکال کے باہر کریں, یہ ٹھیک ہے. شاہ صاحب